وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے. پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے. سرکار دو جہان پر سب کا درود ہے. سرکار دو جہان پر سب کا درود ہے. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. پڑھتے ہیں گر درود تو ملتا ثواب ہے. پڑھتے ہیں گر درود تو ملتا ثواب ہے. بھیجے اگر سلام تو آتا جواب ہے. بھیجے اگر سلام تو آتا جواب ہے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. عرش اعظم پہ رسول ابدی لکھا ہے. ڈالی ڈالی پہ ابھی اور ولی لکھا ہے. عرش اعظم پہ رسول ابدی لکھا ہے. ڈالی ڈالی پہ ابھی اور ولی لکھا ہے. سبز پتوں پہ حسن اور کلی پر سہرا. سرخ پھولوں پہ حسین ابن علی لکھا ہے. بیت میں یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات. بیت میں یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات. یا عنایت ہے فاطمہ
ہے فاطمہ زہرا. جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے, جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے. یا رب میری دعا ہے میرے بابا وہاں رہے, محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد.